अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू दुहाज़ लाइफ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और यहाँ पर जो टाइमिंग है वो सुबह का है और माशाल्लाह से बारिश हो रही है। आप लोग देख सकते हैं नीचे फ़र्श को। और यहाँ पर साथ साथ मैं बना रही थी नाश्ता, लेकिन सोचा आप लोगों से थोड़ी सा जो व्यू है वो मैं शेयर करूँ। और तो बस चलिए जी स्टार्ट करते हैं। आज का जो व्लॉग है वो मैंने सोचा कि आप लोगों से कुछ बातें शेयर करूं, कुछ ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से, क्योंकि आजकल जो है मेरी तबीयत सही भी नहीं चल रही क्योंकि मेरा ऑपरेशन हो चुका है। लेकिन खैर फिर भी मैं उस बात को इग्नोर करके अपना जो काम होता है घर का वो मैं ख़ुद करती हूँ। यहाँ पर जी मैं नाश्ता बना रही थी। तो बस आप लोगों ने सुबह एक काम करना है, जो हाउसवाइफ है या जो जॉब भी करती है और घर का किचन भी ख़ुद संभालती है, तो उनके लिए एक छोटा सा टिप ये है कि जब आप सुबह उठते हैं तो कोशिश करें कि सुबह जल्दी उठा करें। फजर की जब आप नमाज़ पढ़ें, एक तो आप लोगों ने नमाज की पाबंदी करनी है और दूसरी बात यह है कि जब नमाज़ पढ़ ले तो फिर कोशिश करें कि आप बस किचन में आया करें, क्योंकि आजकल जो गर्मियाँ चल रही है, जुलाई का मंथ है, तो गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और यही एक टाइम होता है जिस वक्त किचन में इतनी ज़्यादा गर्मी नहीं होती। तो एक आपने किचन में जल्दी आना है। फिर आप लोग खैर बाज़ लोग जो है जो स्पेशली KPK में नहीं रहते, पंजाब सिंध वग़ैरह में रहते हैं, तो वो लोग तो सुबह का नाश्ता बहुत लेट करते हैं। लेकिन हम KPK वाले जो है और स्पेशली जो गांव वाले लोग हैं, हम लोग जल्दी उठते हैं और नाश्ता भी हमारा जल्दी होता है। तो यहाँ पर जी नाश्ते का काम मेरा हो चुका था और अभी मैं कर रही कूलर में मैं पानी डाल रही थी और बर्फ़ डाल रही थी। लेकिन इस वक्त मेरे एक हाथ में मोबाइल था और दूसरा हाथ जो था वो मैं काम के लिए यूज़ कर रही थी, तो वो फिर मेरा हाथ नीचे गया बर्फ़ के साथ। और फिर वो बाकी का वीडियो जो है वो मैंने ऐसे ही छोड़ दिया। सही है। तो खैर बस दिखाने का सिर्फ एक ही मकसद है कि बस आप लोग जो है आप लोग देख सकते हैं कि अभी तक सूरज जो है वो अभी तुलू नहीं हुआ है। सही है। और मेरी कोशिश यही रहती है कि बस जल्दी जल्दी मैं अपना सारा काम जो है वो मैं कर लूँ। और फिर किचन की सफाई वगैरह मैं कर चुकी थी और ये तकरीबन 9 बजे का टाइम था शायद, या फिर इससे भी पहले। तो यहाँ पर मैं अरबी जो था वो मैं बॉईल कर चुकी हूँ और यहाँ पर तंदूर के लिए आटा भी मैं गूंद चुकी हूँ। खैर मैंने तो नहीं गूंदा, मेरा ऑपरेशन हो चुका है, मेरी जो खाला है उसने कर दिया है। और यहाँ पर जी वो एक साग है, कद्दू वाला साग है, इसको हम कद्दू का साग कहते हैं। पता नहीं आप लोग अपनी अपनी ज़ुबान में इसको क्या कहते हैं, कमेंट में ज़रूर बताएं। और इसका जो हार्ड पार्ट होता है वो हम निकाल चुके हैं और बाकी का मैं काट के फिर मैं इसको बॉईल करूँगी। और यहाँ पर अरबी जो था वो बॉईल हो चुका था और अब इसको मैं छील लूँगी, फिर इसको मैं तड़का लगा दूँगी। सही है। तो बस एक काम आप लोगों ने यही करना है कि कोई भी काम जो है वो मुश्किल नहीं होता। घर में जो है वो मैं सबसे लास्ट नंबर पर थी और सबसे पहले मेरी बड़ी बहनें थी और फिर उनकी शादियां हुई और फिर जो है वो मेरी भाभियाँ जो थी वो आई। तो मैट्रिक जो था वो मैंने अपने गांव में ही कर दिया था। बस गांव से थोड़ा दूर एक स्कूल था अच्छा वाला, तो उसमें मैंने मैट्रिक किया। फिर मैं चली गई पेशावर, तो मैं उधर मैंने FSC किया, हॉस्टल में मैं पढ़ती थी। फिर मैं यूनिवर्सिटी गई तो उधर भी मैं हॉस्टल में ही पढ़ती थी। तो बस घर में बहुत कम आती थी। जब यूनिवर्सिटी का वो BS मैंने कंप्लीट किया, फिर मैं गई, एक स्कूल था प्राइवेट, उधर मैं जॉब करती थी। तकरीबन कुछ महीने में मैंने उधर जॉब की। फिर जो है वो मैं गई एक कॉलेज में, तो कॉलेज में जी वो मैं फ़ंड पर जॉब करती थी। फिर मेरी शादी हो गई,
تو اس وجہ سے پھر میں جو جاب تھا 1 سال کے لیے میں نے کوئی جاب نہیں کی پرائیویٹ، اور پھر 1 سال کے بعد جو تھا تقریباً 1 سال کے بعد یا 1.5 ایئر کے بعد پھر مجھے یہ والا گورنمنٹ جاب جو ہے پھر وہ مجھے مل گیا الحمدللہ سے. صحیح ہے. اور تو بتانے کا مقصد یہی ہے کہ میں بہت لاڈ پیار سے میں اپنے گھر میں رہتی تھی. کوئی بھی کام، خیر ماں باپ کے لیے تو ہر بچہ جو ہے وہ لاڈلا ہے، لیکن میں کچھ زیادہ لاڈلی تھی کیونکہ ایک تو میں لاسٹ نمبر تھی ماشاء اللہ سے. ہم پٹھانوں میں ہے، اب تو خیر یہ سلسلہ ختم ہو چکا ہے، لیکن پہلے زمانے کی جو عورتیں تھیں ان کے بچے زیادہ ہوتے تھے تو ہم بھی ماشاء اللہ سے اچھے ہی تھے، کیونکہ ابھی میں کاؤنٹ نہیں کر سکتی نظر لگتی ہے. صحیح ہے. اور آج کل جو ہے وہ میں جب ٹک ٹاک اسکرول کرتی ہوں تو اس پر ایک بات بہت ہی مشہور ہے، اسپیشلی جو سجل ملک والی، وہ کہتی ہے کہ پٹھان جو لوگ ہوتے ہیں وہ 4 شادیاں کرتے ہیں اور وہ عورتوں پہ بہت ظلم کرتے ہیں، ان کو گھر سے باہر نہیں جانے دیتے. تو پتہ نہیں وہ کون سے پٹھان ہوں گے. ہم جو پٹھان ہیں ہم بالکل ٹپیکل والے پٹھان ہیں، بالکل جو گاؤں کے پٹھان ہیں ہم وہی ہیں. لیکن ماشاء اللہ سے نہ تو ہمارے جو مرد ہیں نہ تو وہ 4 شادیاں کرتے ہیں، نہ کوئی چیز کی پابندی لگاتے ہیں. صحیح ہے. تو پتہ نہیں یہ بات پٹھانوں کے لیے اتنی مشہور کتنی ہوئی ہے وہ مجھے خود پتہ نہیں ہے. اور ایک بات اور ہے، پٹھان والی جو مرد ہے وہ میرے خیال میں عورتوں کی بہت زیادہ عزت کرتے ہیں بنسبت جو دوسری صوبوں کے جو لوگ ہیں، پنجاب اور KP کے اور دوسرے جو لوگ ہیں، وہ اس کے نسبت پٹھان جو ہے وہ اپنی بیویوں کے زیادہ عزت کرتے ہیں. صحیح ہو گیا. تو بس جی بتانے کا مقصد یہ ہے کہ میں نے بہت لاڈ پیار سے ٹائم گزارا ہے. میں گھر کا کوئی بھی کام نہیں کرتی تھی. ایک تو میں گھر پر نہیں رہتی تھی، ہاسٹل میں تھی. جب ہاسٹل کا ٹائم ختم ہوا تو بس میں گئی جاب کرنے. تقریباً 1-2 سال میں نے جاب کی، پھر میری شادی ہو گئی. لیکن جس دن شادی ہوئی تو تقریباً 8ویں دن میں کچن میں آ گئی تھی، اور اب ماشاء اللہ سے میں کچن بھی سنبھال رہی ہوں اور بچوں کو بھی دیکھتی ہوں. اور یہاں پر جی لنچ کا کام جو تھا وہ میں کر چکی تھی، اور ابھی ہم آئے تھے ڈاکٹر کے پاس. تو سارا ویڈیو میں ریکارڈ نہیں کرتی کیونکہ ہم پٹھانوں میں نہ تو سارا دن موبائل یوز کر سکتے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر ہاسپٹل جاتے ہیں یا گھر میں تو بس 24 گھنٹے ہم موبائل ہاتھ میں نہیں پکڑ سکتے کیونکہ یہاں پر لوگ برا سمجھتے ہیں اس چیز کو. تو یہاں پر جی ڈاکٹر کا کام ہو گیا تھا. پھر جب ہم گھر آئے تو بہت تھکے ہوئے تھے کیونکہ 3 بج چکے تھے جب ہم گھر آئے. تو یہاں جب آئے ہم چائے پی رہے تھے تو کچھ مہمان آ گئے، تو ان کے لیے میں نے یہ ہم تو خربوزہ کہتے ہیں تو یہ جب میں نے کھولا تو بس ایک دم سڑا سا نکلا. اور یہاں پر جی پھر مہمانوں کے لیے میں نے فروٹ وغیرہ کاٹ دیے، پھر چائے بنائی. لیکن ان سب کی ویڈیو میں نے شوٹ نہیں کی کیونکہ ایک تو میری خود طبیعت خراب ہے اور پھر بچے بھی ہوتے ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پٹھانوں میں ہم یہ والی چیز اتنی مشہور نہیں ہے وہ موبائل اٹھانا. صحیح ہے. تو یہاں پر جی میں ان کے لیے بنا رہی تھی پلاؤ. ابھی بھی میں وائس اوور کر رہی ہوں تو گود میں بیٹا ہے وہ مسلسل چیخے مارتا ہے تو بس یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. یہ چاول اتنے مزے کے بنے تھے کہ بہت ہی اچھے بنے تھے، لیکن وہ بعد میں اس کی جو فائنل لک تھی وہ میں ریکارڈ کرنا بھول گئی. اور ایک ٹپ آپ لوگوں نے بیف پلاؤ کے لیے، اور یہاں پر جی میں یوز کر رہی تھی اس پلاؤ میں شان والی جو مسالہ ہوتی ہے بریانی مسالہ، تو بس تھوڑا سا ہی یوز کرتی ہوں لیکن اس سے ٹیسٹ اچھا آتا ہے، بہت ہی اچھا آتا ہے. تو بیف کی جو پلاؤ ہوتی ہے اس کی ایک ٹپ ہے کہ آپ نے جو گوشت ہوتا ہے اس کی اپنی پراپر بنائی کرنی ہوتی ہے، تو اس کے چاول پھر بہت اچھے سے بنتے ہیں. صحیح ہے. تو بس ویڈیو ریکارڈ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ایک تو میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اوپر سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں صبح کا ناشتہ، پھر دوپہر کا لنچ، پھر ہم گئے ڈاکٹر کے پاس، پھر مہمان آئے، پھر مہمان کی مہمان نوازی کی، پھر جی ہم
ان کے لیے ڈنر بنایا، صحیح ہے۔ اور ابھی جی میں آ گئی ہوں اپنے کمرے میں، اور ہم جب ڈاکٹر سے واپس آ رہے تھے تو ادھر میں نے تھوڑی سی شاپنگ کی، وہ تو خیر میں دکھانا بھول گئی، لیکن جو کومب ہوتی ہے وہ اتنی جلدی ٹوٹ جاتی ہے پتہ نہیں کیا وجہ ہے۔ تو ابھی گھر میں جو تھی وہ بالکل بھی کومب نہیں تھی، ہیئر برش تھے لیکن کومب نہیں تھی۔ تو بس ابھی یہ بیٹی لے کر آئی، کہہ رہی تھی کہ ماما اس کی بھی ویڈیو بنا لے صحیح ہے۔ تو بس آج کا ولاگ اتنا سا تھا۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔